يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل، وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الفرقان کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے مشرکین مکہ کا ایک اعتراض ذکر کیا ہے، ایک اعتراض جو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا کرتے تھے. چنانچہ اللہ نے کہا کہ وقالوا ما لهذا الرسول، یہ مشرکین کہتے ہیں یہ کیسا رسول ہے، یأکل الطعام کھانا بھی کھاتا ہے، ویمشی فی الاسواق اور بازاروں میں بھی چلتا پھرتا ہے. یعنی مشرکین مکہ کی مراد یہ تھی، وہ چاہتے تھے کہ اللہ کی جانب سے آنے والا رسول فرشتہ ہو، انسان رسول نہیں بن سکتا ہے. وہ چاہتے تھے کہ رسول اگر آئے تو فرشتوں میں سے آئے، اس لیے کہا کہ یہ کیسا رسول ہے جو ہماری طرح کھاتا بھی ہے اور بازاروں میں چلتا پھرتا بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا اسی سورۃ الفرقان کے اندر، وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ. کیا اے پیغمبر، آپ سے پہلے اس دنیا میں جتنے رسول آئے، جتنے پیغمبر آئے، سب کھایا کرتے تھے اور سب بازاروں میں گھوما پھرا کرتے تھے، بازار جایا کرتے تھے. حضرات، ان دو آیتوں سے جہاں بہت ساری باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں، وہیں ایک مضمون جو ان دو آیتوں سے ہمیں معلوم ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ انسانی زندگی میں بازار کی اہمیت، انسانی تاریخ میں بازار کا تصور کتنا قدیم ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ اس دنیا میں اللہ کے جتنے رسول آئے، پیغمبر آئے، وہ کھاتے پیتے تھے اور بازاروں میں آیا جایا کرتے تھے. تو بازار وہ مقام ہے کہ جہاں انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کا بھی آنا جانا ہوتا تھا. انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام بھی اپنی ضرورتوں کے لیے بازار آیا جایا کرتے تھے. حضرات، ہمیشہ سے انسانی معیشت کا انحصار دو چیزوں پہ اور دو باتوں پہ رہا ہے، ایک ہے زراعت اور دوسری چیز ہے تجارت. انسانی معیشت کا انحصار ہمیشہ انہی دو عناصر پہ رہا، زراعت کھیتی باڑی میں ہوا کرتی ہے اور تجارت بازار میں ہوا کرتی ہے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اگر آپ دیکھیں گے
تو جو مکے سے ہجرت کرنے والے مہاجر صحابہ تھے وہ سب تجارت کرنے والے تھے، مارکیٹ اور بازار سے انہیں بڑا گہرا لگاؤ تھا، جبکہ مدینے کے رہنے والے انصاری صحابہ وہ سب کھیتی باڑی کرنے والے اور زراعت جو ہے ان کا پیشہ. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ جب ہجرت کر کے مدینہ آئے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا بھائی چارہ حضرت سعد بن ربی کے ساتھ کرایا. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ مکے میں بڑے امیر صحابی تھے، ہجرت کر کے وہ بالکل خالی ہاتھ ہو گئے، غریب ہو گئے، کچھ نہ تھا ان کے پاس. ان کے انصاری ساتھی حضرت سعد بن ربی رضی اللہ عنہ نے اپنا مال ان کے ساتھ شیئر کرنا چاہا، کہا کہ میرے مال میں سے کچھ لے لو. حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے اپنے بھائی سعد بن ربی کا شکر ادا کیا اور کہا کہ میرے بھائی بس مجھے اتنا بتا دو کہ مدینے کی مارکیٹ کہاں ہے، دلونی علی السوق، مجھے بتا دو کہ مدینے کی مارکیٹ کہاں ہے. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کو مدینے کی مارکیٹ بتا دی گئی. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ مدینے کی مارکیٹ گئے، وہاں سے محنت شروع کی، اپنا بزنس شروع کیا، کاروبار شروع کیا. مدینہ آ کر جو عبد الرحمن ابن عوف پوری طرح خالی ہاتھ ہو چکے تھے، مدینے کی مارکیٹ جانے کے بعد وہاں انہوں نے ایسی محنت کی اور ایسی کوشش کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اتنا نوازا اتنا نوازا کہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کا شمار صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں جو مالدار ترین صحابہ تھے ان میں حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کا شمار ہونے لگا. انہیں مارکیٹ میں بازار جا کر محنت کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بابرکت روزی سے اور بابرکت رزق سے نوازا، یہاں تک کہ ان کا شمار اغنیائے صحابہ میں ہونے لگا. حضرات، بازار ایک ایسا مقام ہے، بازار ایک ایسی جگہ ہے جہاں ہر طرح کے لوگ آیا جایا کرتے ہیں. یہاں اچھے بھی آتے ہیں، یہاں برے بھی آتے ہیں، یہاں فاسق و فاجر بھی آتے ہیں، یہاں متقی بھی آتے ہیں، یہاں سچے بھی آتے ہیں، یہاں جھوٹے بھی آتے ہیں، یہاں امانت دار بھی آتے ہیں، یہاں دھوکے باز بھی آتے ہیں. بازار میں یہی وجہ ہے کہ جہاں وہاں انسانوں کی ضروریات کی تکمیل ہوتی ہے، وہیں بازار کے اندر بہت سارے منکرات بھی ہوا کرتے ہیں. کتنے دھوکے بازار میں ہوا کرتے ہیں، کتنا فریب بازاروں میں دیا جاتا ہے، کتنا جھوٹ بازاروں میں بولا جاتا ہے، کتنے گناہ بازاروں میں ہوتے ہیں، دنیا داری کا کیسا ماحول بازاروں کے اندر ہوتا ہے، مرد و زن کا اختلاط ہوتا ہے. الغرض گناہوں کے بہت سارے کام مارکیٹ اور بازار میں ہوا کرتے ہیں. اسی لیے لسان نبوت نے فرمایا، احب البلاد الی اللہ مساجدہا وابغض البلاد الی اللہ اسواقہا، کہ پوری زمین میں اللہ کے نزدیک سب سے محبوب جگہ اگر کوئی ہے تو یہ مسجدیں ہیں، اور پوری روئے زمین میں اللہ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ جگہ اگر کوئی ہے، سب سے ناپسندیدہ مقام اگر کوئی ہے تو اسواقہا، وہ بازار ہے، وہ مارکیٹ ہے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے صحیح مسلم کی، فرمایا گیا، لا تکن اول من يدخل في السوق ولا تکن آخر من يخرج منها، کہا کہ بازار میں سب سے پہلے داخل ہونے والے بھی مت بنو اور بازار سے سب سے آخری میں نکلنے والے بھی مت بنو. کیا مطلب ہے؟ اپنی ضرورت کے لیے بازار جاؤ، ضرورت پوری ہونے کے بعد بازار سے فوراً اپنے گھر لوٹ آؤ، پلٹ آؤ. بازاروں میں رہنا، بازاروں میں گھومنا، بازاروں میں بیٹھے رہنا، یہ اچھے انسانوں کی علامت نہیں، یہ شریف انسانوں کی علامت نہیں، یہ فتنے کا مقام ہے، یہ فتنے کی جگہ ہے، یہ غفلت کا مقام ہے. بغیر سبب کے اگر انسان بازاروں میں رہنے کو مشغلہ بنا لے، اس کی زندگی کا بڑا حصہ اگر بازاروں میں گزرنے لگے، ہو نہ ہو وہ بہت سارے منکرات میں مبتلا ہوگا. کم سے کم اتنا تو ہوگا وہ خود غلط غلطی کرے نہ کرے، لیکن غلطی کرنے والوں کو صبح سے شام تک دیکھتا رہے گا اور اسے خاموش رہنا پڑے گا. اور یہ خود بہت بڑی غلطی ہے کہ ہمارے سامنے غلطیاں ہو رہی ہوں اور ہم دیکھ کر خاموش ہوں. اسی لیے کہا گیا، ضرورتیں ہوتی ہیں، بازار جاؤ ضرور، لیکن ضرورتوں کی تکمیل کے بعد فوراً واپس آ جاؤ. بازار میں زندگی گزارنا اور اس کو لائف سٹائل بنا لینا، ہمارے صبح شام بازاروں میں گزریں، یہ اچھے اور شریف انسانوں کی علامت نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر
بازار پہ بہت گہری تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بازار کی خرابیوں کی اصلاح کرنے کے لیے بنفس نفیس بازار تشریف لے جایا کرتے تھے. مدینے کی مارکیٹ سے آپ کا گزر ہوا, آپ مدینے کی مارکیٹ سے گزر رہے تھے, دیکھا کہ ایک شخص اناج بیچ رہا ہے, غلہ بیچ رہا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اناج کا جو ڈھیر لگا ہوا تھا اس میں اپنا ہاتھ ڈالا تو دیکھا کہ اندر جو ہے جو اناج ہے وہ بھیگا ہوا ہے, اوپر اس نے سوکھا اناج رکھا ہے اور اندر بھیگا ہوا اناج ہے. پیارے نبی نے کہا یہ کیا ہے یہ؟ وہ صاحب کہنے لگے اے اللہ کے نبی, رات بارش ہوئی تھی اناج بھیگ گیا تھا, اس لیے. کہا کہ اگر بھیگ گیا تھا تو بھیگے اناج کو اوپر کیوں نہیں رکھا؟ اوپر تو تم سوکھا اناج دکھا رہے ہو اور اندر بھیگا اناج رکھ کے جو ہے گاہکوں کو دھوکہ دے رہے ہو. آپ نے کہا کہ من غشنا فلیس منا, من غشنا فلیس منا, جو ہمیں دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہو سکتا, وہ اچھا اور آئیڈیل مسلمان نہیں ہو سکتا. من غشنا فلیس منا. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بازار کے حوالے سے بہت ساری تعلیمات دی ہیں. آج کے خطبے میں میں ان تعلیمات میں سے چند ایک کا تذکرہ, چند اہم تعلیمات کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا, اس لیے کہ ہم اور آپ, ہماری ضروریات بھی بازاروں سے وابستہ ہیں اور ہم میں سے بہت سارے ہیں جو بازاروں سے جڑے ہوئے ہیں. حضرات شریعت کہتی ہے تاجروں سے, کاروباریوں سے جو بازار میں تجارت کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں, جن کے دکان ہوتے ہیں, شریعت ان سے کہتی ہے کاروبار کرنے سے پہلے, بزنس کرنے سے پہلے, کاروبار کرنے سے پہلے شریعت اسلامی تجارت کے اصول جان لو, بزنس کے اسلامی قانون کو جان لو. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے لا يبع في سوقنا الا من تفقه في الدين, کہا کہ ہمارے بازار میں وہی شخص بزنس کرے, ہمارے بازار میں وہی شخص کاروبار کرے جس کے پاس شریعت کا علم ہو, کیونکہ اگر شریعت کا علم نہ ہوگا وہ حلال و حرام میں فرق نہیں کرے گا, جائز اور ناجائز میں تمیز نہیں کرے گا. اور عموماً شریعت دو باتوں کی تعلیم دیتی ہے. ہر تاجر کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کس چیز کا کاروبار کرنا جائز ہے, کس چیز کا کرنا ناجائز ہے. حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے کہا ان اللہ حرم بیع, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حرم بیع الخمر والمیتت والخنزیر والاصنام, اللہ تبارک و تعالی نے مردار کی بیع و شراء سے حرام کیا. کوئی بھی مرغی مر گئی بیچنا حرام ہے, بکرا مر گیا بیچنا حرام ہے, مردار کی بیع و شراء سے آپ نے منع کیا, شراب کی بیع و شراء سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا, خنزیر کی بیع و شراء سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا, ایسی بہت ساری چیزیں ہیں, بتوں کی بیع و شراء سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا, پوجے کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کی بیع و شراء سے ممانعت ہے شریعت میں. تو ایک تو یہ ہے کہ کون سی چیزیں جس کا کاروبار کیا جا سکتا ہے اور کون سی چیزیں کہ جس کا کاروبار کرنا ناجائز, اور دوسری بات یہ ہے کہ جو جس چیز جن چیزوں کا کاروبار کرنا جائز ہے اس کے کاروبار کرنے کا طریقہ کیا ہے, اس کے کاروبار کا طریقہ کیا ہے, بزنس کے اصول کیا ہے. شریعت نے یہ بھی بتایا ہے. تو مارکیٹ میں جو شخص کاروبار کرتا ہے شریعت کہتی ہے کہ سب سے پہلے وہ تجارت کے اسلامی قوانین سے واقف ہو تاکہ اس کی آمدنی حلال ہو اور لوگوں کو وہ حلال چیز بیچے اور جائز طریقے سے بیچے. بغیر علم کے وہ شخص کاروبار کرے جو اسلامی تجارت کے قانون سے نا واقف ہے, یا تو وہ حرام چیزوں کی بیع کرے گا یا تو وہ ناجائز اور حرام طریقوں سے اپنا بزنس کرے گا, جیسا کہ آج کل ہم دیکھتے ہیں. حضرات دوسری تعلیم جو بازار کے حوالے سے شریعت کاروباریوں کو دیتی ہے, خریدار کو دیتی ہے, کہا کہ سچائی, سچائی کو لازم پکڑو, سچ بول کے بیچا کرو, سچ بول کے خریدا کرو. فَإِن صَدَقَ وَبَيَّنَا بُورِكَ لَهُمَا فِي بَيْعِهِمَا, آپ نے فرمایا خریدنے والا بھی بیچنے والا بھی دونوں بھی سچ بولے, چیز کے اندر اگر کوئی کمزوری ہے عیب ہے اسے بتا کے سودا کریں اس میں بھی برکت ہوگی, سچ بول کے نقصان کر لو اس نقصان میں بھی برکت ہوگی, جھوٹ بول کے فائدہ کر لو گے وہ فائدہ بے برکت ہوگا, برکت سے خالی ہوگا اور برکت سے آری ہوگا. شریعت کہتی ہے کہ اپنے کاروبار کو سچائی کے اصولوں پہ استوار کرو. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اتنی بڑی بات ہے, یہ اتنی بڑی صفت ہے کہ اگر کوئی کاروباری سچ بول کر اپنا نقصان بھی کر لے مگر سچائی کا دامن اپنے ہاتھ سے نہ چھوڑے. پیارے نبی فرماتے ہیں التاجر الصدوق الامین,
العالمين مع النبيين والصديقين والشهداء. وہ سچا تاجر وہ سچا کاروباری جو امانت داری اور سچ بول کے بزنس کرتا ہے کل قیامت کے روز انبیاء کے ساتھ ہوگا، شہداء کے ساتھ ہوگا اور صالحین کے ساتھ ہوگا. تو لہذا میرے بھائی سچائی بہت بڑی چیز ہے. انسان مال کی محبت میں بڑا حریص واقع ہوا ہے، مال کی محبت میں بڑا حریص واقع ہوا ہے، اور کاروبار میں اچھے اچھے لوگ بھی جھوٹ بولنے سے گریز نہیں کرتے ہیں. جھوٹ بولنے سے کاروبار کی برکت ختم ہو جاتی ہے، کاروبار بے برکت ہو جائے گا. سچ بول کے نقصان بھی کر لو، آپ کی زندگی میں خیر و برکت ہوگی. حضرات مارکیٹ اور مارکیٹ میں جو بزنس ہوتے ہیں اس میں ایک بہت بڑی شریعت کی نافرمانی جو ہوتی ہے یا لوگوں کے ساتھ حق تلفی جو ہوتی ہے وہ ہے ناپ تول میں کمی کرنا. خریدار کو اس کا حق پورا پورا نہ دینا، ناپ تول میں کمی کرنا. وزن کرو تو کمی کرنا، ناپو تو کمی کرنا. شریعت نے کہا، قرآن مجید نے فرمایا گیا، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون. ہلاکت ہے ان کاروباریوں کے لیے، بربادی ہے ان کاروباروں کے لیے جو لوگوں کو ان کی چیزیں گھٹا کے دیتے ہیں، ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، ڈنڈی مارا کرتے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم جن پر آسمان سے آگ کی بارش برسائی گئی تھی، جس قوم کو آگ کی بارش برسا کر جلا دیا گیا تھا، اس قوم کا قصور یہ تھا، شرک اور کفر کے ساتھ ساتھ ناپ تول میں کمی کرنے والی قوم. پورا مارکیٹ، پورا بازار ایسے ہی لوگوں سے بھرا تھا جو صبح سے شام تک گاہکوں کا حق مارا کرتے تھے، ناپ تول میں کمی کیا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی طبقے کو وعید سناتے ہوئے کہا، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون. لوگوں سے لینا ہوتا ہے بھرپور ناپا کرتے ہیں، لوگوں کو جب دینا ہوتا ہے ڈنڈی مارتے ہیں اور کمی کر کے دیتے ہیں. حضرات بازار کے سلسلے میں شریعت کی ایک تعلیم یہ بھی ہے، شریعت نے لوگوں کی مصلحت کی خاطر ایسی تعلیمات دی ہیں کہ بازار میں چیزیں سستے داموں ملیں، لوگوں کی ضرورتیں آسانی سے پوری ہوں. ایسے اسباب پہ شریعت نے روک لگائی جس سے قیمتیں بہت بڑھ جائیں اور لوگوں کو ان کی ضروریات زندگی کے ملنے میں دشواری ہو. چنانچہ پیارے نبی نے فرمایا، لا یبیع حاضر لباد، کوئی شہری کسی دیہاتی کے لیے کاروبار کر کے نہ دے. دیہات کے لوگ دیہات سے چیزیں لاتے تھے، دیہاتی سادہ لو ہوتے ہیں، تھوڑے سے فائدے میں بیچ کے چلے جاتے ہیں. اب بیچ میں کچھ شہری آتے ہیں، شہر کے رہنے والے، یہ بڑے ہوشیار اور چالاک ہوتے ہیں، وہ دیہاتی سے کہتے ہیں تمہاری چیز میں بیچ کے دیتا ہوں. اب وہ اس سستی چیز کو کافی مہنگی قیمت میں بیچ کے دیتا ہے. تو اگر ایسا ہر شخص کرنے لگے تو بازار میں قیمتیں بہت بلند ہو جائیں گی، آسمان پہ چڑھ جائیں گی. اسی لیے شریعت نے کہا جو دیہاتی مارکیٹ آتے ہیں انہیں ڈائریکٹ بیچنے دو، وہ سستے داموں چیزیں بیچیں گے اور لوگوں کو آسانی سے چیزیں ملیں گی. یہ شہر کے رہنے والے ہوشیار لوگ، چالاک لوگ اپنے فائدے کے لیے دیہاتیوں کو بیچ کر نہ دیں، اس سے کیا ہو جائے گا کہ مارکیٹ کی قیمتیں بہت زیادہ بلند ہو جائیں گی. حضرات اسی طرح سے شریعت نے یہ بھی تعلیم دی ہے کہ بزنس کرتے ہوئے، کاروبار کرتے ہوئے ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی اور خیر خواہی کے جذبات رکھنے ہیں. جہاں ہم اپنا بھلا سوچتے ہیں دوسرے کا بھی بھلا سوچنا چاہیے. شیطان کے مکر و فریب میں ہرگز نہیں آنا چاہیے. ایک بہت بری بلا جو بہت سارے کاروباریوں کے اندر دیکھی جاتی ہے وہ ہے اپنے بھائی کے بزنس پہ بزنس کرنا، اپنے بھائی کے کاروبار پہ کاروبار کرنا. یہ گاہک آپ کے پاس آ رہا ہے، یہ گاہک خریدنے کے لیے آپ کے پاس گیا ہے، میں اسے آواز دے کے بلاتا ہوں، میرے پاس آؤ، میرے پاس آؤ. ناجائز ہے یہ رویہ، ناجائز ہے یہ سلوک، اور ناجائز ہے اس طرح کا کاروبار. آپ نے فرمایا، لا یبیع احدکم علی بیع اخیہ، تم میں سے کوئی شخص اپنے بھائی کے کاروبار پہ کاروبار نہ کرے. گاہک اگر اس کے پاس چلا گیا ہے مجھے بلانے کا حق نہیں ہے. اگر وہ گاہک وہاں سے مایوس ہو کے پلٹ کے جا رہا ہے تب میں بلا سکتا ہوں، یا میرے پاس گاہک آ رہا ہے آپ کو بلانے کا حق نہیں. شریعت نے کہا کہ لا یبیع احدکم علی بیع اخیہ، کوئی کاروباری اپنے دوسرے اپنے بھائی کے کاروبار پہ کاروبار نہ کرے. اسی طرح حضرات بازار ایک ایسا مقام ہے
جہاں شور ہوتا ہے، ہنگامہ ہوتا ہے، چیخو پکار ہوتی ہے۔ شریعت کہتی ہے کہ بازار میں بھی جاؤ تو سنجیدگی سے جاؤ، بازاروں میں بیٹھ کے چیخنا، چلانا، ہنگامہ کرنا یہ شریف اور اچھے انسانوں کی علامت نہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا ایاکم وحشات الاسواق، ایاکم وحشات الاسواق، آپ نے فرمایا بازار کے شور اور ہنگاموں سے بچو، بازاروں کی چیخ و پکار سے بچو۔ پتا چلا کہ بازاروں میں بیٹھ کے چیخنا، چلانا، آواز دیتے رہنا یہ اچھی صفت نہیں، یہ اتنی عظیم صفت ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفات آپ کی دنیا میں آنے سے پہلے پچھلی آسمانی کتابوں میں بیان کی گئی، ان میں سے ایک صفات یہ بھی کہ میرا جو آنے والا آخری رسول ہے وہ کیسا ہوگا؟ کہا لیس بفظ ولا غلیظ ولا سخاب فی الاسواق، میرا یہ آنے والا آخری رسول نہ وہ سخت مزاج کا ہوگا، نہ وہ سخت طبیعت کا ہوگا، نہ وہ سخت زبان کا ہوگا، اور نہ ہی وہ بازاروں میں ہنگامہ کرنے والا ہوگا۔ توریت کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ صفت بیان کی گئی ہے کہ آپ میرا آخری رسول جو آئے گا اس کی یہ صفت ہے، اس کی یہ پہچان ہے، اور اس کا یہ کردار ہے کہ وہ بازاروں میں کبھی ہنگامہ کرنے والا، چیخو پکار کرنے والا نہ ہوگا۔ پتا چلا ایک اچھے مسلمان کو، ایک اچھے مومن کو اس رویے سے بچنا چاہیے۔ اسی طرح سے میرے بھائی، بازار میں جو منکرات ہوا کرتے ہیں، جس سے شریعت نے سختی کے ساتھ منع کیا ہے، اس میں سے ایک ہے جھوٹی قسمیں۔ جھوٹی قسمیں، جھوٹی قسم، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم ولہم عذاب الیم۔ تین افراد ایسے ہیں، تین آدمی ایسے ہیں، کل قیامت کے روز نہ اللہ ان سے بات کرے گا، نہ اللہ تعالیٰ ان کی طرف دیکھے گا، نہ اللہ انہیں ان کے گناہوں سے پاک کرے گا۔ راوی حدیث ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے پوچھا کہ خوابو وخسرو من ہم یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، ناکام ہوئے، نامراد ہوئے یہ لوگ کون لوگ ہیں جن کے بارے میں آپ اتنی بڑی وعید سنا رہے ہیں کہ اللہ نہ ان سے بولے گا، نہ بات کرے گا، نہ دیکھے گا، نہ انہیں پاک کرے گا؟ پیارے نبی نے فرمایا المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب۔ آپ نے فرمایا سب سے پہلا شخص اپنا پائجامہ ٹخنے سے نیچے لٹکانے والا، اس بالے اظہار کرنے والا، دوسرا شخص منان، احسان کر کے وقت پڑنے پہ احسان جتلانے والا۔ اچھی صفت نہیں احسان جتانا، احسان کرو، نیکی کرو، دریا نیکی کر دریا میں ڈال، جیسے کہا جاتا ہے، احسان جتانا اچھی صفت نہیں۔ تیسرا شخص آپ نے فرمایا المنفق سلعته بالحلف الكاذب، جھوٹی قسموں کے ذریعے سے اپنے سامان تجارت کو بیچنے والا۔ اور بعض روایتوں میں خاص کر عصر کے بعد کا ذکر آیا ہے، عصر کے بعد جھوٹی قسم کھا کے بیچنے والا۔ جھوٹی قسم جب بھی کھاؤ غلط ہے، لیکن عصر کے بعد خاص طور پہ اس لیے کہ جھوٹی قسمیں عصر بعد ہی زیادہ کھائی جاتی ہیں، اور عصر بعد اس لیے زیادہ کھائی جاتی ہیں کہ شام ہو رہی ہے، ہر کاروباری کو جلدی جلدی اپنا سامان بیچ کے گھر لوٹنا ہے، سامان خالی کرنا ہے۔ اب سامان خالی کرنے کے لیے جھوٹی قسم کھاتا ہے۔ الیمین الغموس، جھوٹی قسم ایک ایسی چیز ہے جو قسم کھانے والے کو نارے جہنم میں ڈبو دیتی ہے۔ تو حضرات اس جھوٹی قسم سے بھی بچنا چاہیے۔ حضرات بازار کی جب ہم بات کر رہے ہیں، کئی ایک فتنے ہیں جو بازار سے جڑے ہوئے ہیں، کئی ایک فتنے ہیں جن کا تعلق بازار سے ہے۔ ان میں سب سے بڑا فتنہ جو ہر جگہ اور ہر طرف دیکھا جاتا ہے، یہ ہماری خواتین کا فتنہ ہے۔ خواتین کا فتنہ ہے، عورتوں میں حیا نہ رہی، عورتوں میں حیا نہ رہی۔ بازار میں دیکھیے، بازار جہاں بھی جاؤ، مردوں سے زیادہ بسا اوقات خواتین سے آباد رہتے ہیں۔ ضروریات ہر ایک کی ہوتی ہیں، مردوں کی بھی ہوتی ہیں، عورتوں کی بھی ہوتی ہیں۔ اجازت ہے ضرور عورت کو بازار آنے کی، لیکن کیسے آنا ہے؟ سادگی کے ساتھ آنا ہے، خوشبوش بو اپنا کے نہیں آنا ہے، پردے کے ساتھ آنا ہے، حجاب کے ساتھ آنا ہے، اور محرم کے ساتھ آنا ہے۔ آ کے اپنی ضروریات زندگی خریدے اور چلی جائے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، خصوصاً جو عید وغیرہ کے جو موسم آتے ہیں، دیکھیے کہ کیا صورتحال ہوتی ہے۔ اتنے دھکے لگاتی ہیں، اتنے دھکے کھاتی ہیں خواتین، اور ایسے جیسے بازار میں زندگی گزارنا، صبح سے شام تک بازاروں میں گھومنا ان کا مشغلہ ہوتا ہے۔ اور نعوذ باللہ بازار میں آ کر آوارہ قسم کے نوجوانوں کی حوث پرستی کا نشانہ
نشانہ بنتی ہے. بازاروں میں آ کر یہ عورتیں اپنی زیب و زینت کا اظہار کر کے, بن سور کے آ کے, خوشبو لگا کر اپنی زینت کی نمائش کر کے ہوس پرست نوجوانوں کی ہوس پرستی کا شکار بنتی ہیں, ماحول کو خراب کرتی ہیں. کسی شریف خاتون کے لیے یہ زیب نہیں دیتا کہ جہاں مرد و زن کے اختلاط کا ماحول ہے وہاں دھکے دیتے ہوئے دھکے کھاتے ہوئے چیزیں خریدے. ہم سمجھتے ہیں یہاں عورتوں سے زیادہ ذمہ دار مرد حضرات ہیں. جو عورت بازار میں آ کے دھکے دے رہی ہے, دھکے کھا رہی ہے, کیا اس کا باپ نہیں ہے؟ کیا اس کا شوہر نہیں ہے؟ کیا اس کے بھائی نہیں ہے؟ کیا ان کے اندر جذبہ غیرت پایا نہیں جاتا ہے؟ جو چیز خریدنے کے لیے عورت آئی ہے کیا وہ چیز اس کا شوہر نہیں خرید سکتا ہے, اس کا بھائی نہیں خرید سکتا ہے, اس کا بیٹا نہیں خرید سکتا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ مردوں عورتوں سے کہیں زیادہ مرد ہونے کی حیثیت سے ہمارا جذبہ غیرت بھی کافی گھٹ چکا ہے. تو حضرات, بازاروں کا بہت بڑا فتنہ خواتین کا فتنہ ہے, بے پردہ نکلنے والی عورتوں کا فتنہ ہے, خوشبو لگا کر نکلنے والی عورتوں کا فتنہ ہے, جو آوارہ گردی کے شکار نوجوانوں کی ہوس پرستی کا نشانہ بنتی ہیں. اسی طرح سے حضرات, اس وقت بازار اور مارکیٹ میں جو فتنے سر چڑھ کے بول رہے ہیں, ان میں سے ایک بہت بڑا فتنہ جادو کا بھی ہے, جادو ٹونے کا بھی ہے. کسی کا کاروبار ہماری آنکھوں سے دیکھا نہیں جا رہا ہے, کسی کی ترقی ہماری آنکھوں سے نہیں دیکھی جا رہی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ دوسروں کو گرا کر, دوسروں کو کچل کر, دوسروں کو رون کر ترقی کریں. نعوذ باللہ, آج دیکھو مارکیٹ میں چلے جاؤ, بازاروں میں چلے جاؤ, جادو ٹونے کا ماحول عام ہے, اپنی دکانوں میں تعویذ لٹکانے کا ماحول عام ہے. یاد رکھو کہ جادو کفر ہے, جادو کرنا کفر ہے, جادو کرانا کفر ہے, اور اسلام کی نظر میں جادو کی سزا قتل ہے. اگر کوئی جادوگر پکڑا جائے گا, اسے اسلامی کورٹ میں پیش کیا جائے گا, اسلامی کورٹ میں جج اس کے قتل کا فیصلہ کرے گا. جادو بہت, جادوگر اسلامی سوسائٹی کسی بھی سماج کا بہت بڑا دشمن ہوتا ہے. اور آج مارکیٹ میں یہ جادو کا فتنہ بھی سر چڑھ کر بول رہا ہے, دوسروں کے کاروبار کو گرانے کے لیے اور اپنے کاروبار کو ترقی پہ لگانے کے لیے. لوگ ایسے ہیں جو صبح شام عاملوں کے چکر کاٹتے ہیں, صبح شام عاملوں کے چکر کاٹتے ہیں. اللہ کی رزاقیت پہ ان کا ایمان نہیں, اللہ کی رزاقیت پہ انہیں بھروسہ نہیں, اللہ کی رزاقیت پہ انہیں توکل نہیں. یہ عامل, یہ عامل و کامل, یہ ساحر, یہ جادوگر, یہ شعبد آباز جو سوسائٹی اور سماج کا کچرا ہیں, جو سوسائٹی اور سماج کے سب سے برے لوگ ہیں. افسوس ہے کہ ہم مسلم گھرانوں میں رہتے ہوئے, کتاب و سنت پہ چلنے والے گھرانوں میں رہتے ہوئے ہمارے تعلقات عاملوں سے ہوں, اور عاملوں کے پاس ہماری عورتیں جائیں اور ہم لوگ جائیں, عورتیں گھروں کے مسائل لے کر جائیں اور ہم بزنس اور کاروبار کے مسائل لے کر جائیں. یہ بہت بڑی مصیبت ہے, یہ بہت بڑی آفت ہے جو آج مارکیٹ اور بازار میں دیکھنے کو مل رہی ہے. حضرات, ان منکرات سے بچنا ہے, ان فتنوں سے بچنا ہے. یاد رکھیے, بازار میں جہاں بہت سارے منکرات, بہت ساری برائیاں ہوتی ہیں, وہیں اگر ذرا ہم اپنی سوچ کو صحیح کر لیں, اپنی سوچ صحیح کر لیں, بازار میں بہت ساری نیکیوں کے مواقع بھی ہیں. بازار میں بہت ساری نیکیوں کے مواقع بھی ہیں. آپ کو معلوم ہے ذوالحج کا پہلا اشراتہ تھا, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں مشہور ہے, چونکہ وہ ذکر کا اشرا ہے. ذکر کرنے کے لیے کیا کرتے تھے صحابہ؟ مارکیٹ چلے جاتے تھے, بازار چلے جاتے تھے, اور بازار سے گزرتے ہوئے بآواز بلند اللہ کا ذکر کرتے ہوئے جاتے, اور صحابہ کی آواز کو سن کر مارکیٹ میں جو کاروباری ہیں اور تاجر ہیں وہ بھی اللہ کا ذکر کرنے لگتے, اور مدینے کی پوری مارکیٹ ذکر کی آواز سے گونجنے لگتی تھی. تو لہذا میرے بھائی, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو بازار جاتے ہوئے. خصوصاً حدیثوں میں خاص ذکر آیا ہے, پیارے نبی فرماتے ہیں بازار جاؤ تو یہ دعا پڑھو, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد, یحیی ویمیت, وہو حی لا یموت, بیدہ الخیر, وہو علی کل شیء قدیر. کہا کہ بازار جب بھی جاؤ تو یہ دعا پڑھو, اس سے انسان کے نام اعمال میں بے شمار نیکیوں کا اضافہ ہوگا ایک مرتبہ پڑھنے سے, اور بے شمار گناہ انسان کے معاف ہوں گے. اسی طرح سے حضرات, بازار میں نیکی کمانے کے جو مواقع ہیں, انہی میں سے ایک ہے دوسروں کا بوجھ اٹھانا.
हम दुकान में बैठे हुए हैं या बाजार से गुजर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि कोई बेचारा मजबूर इंसान या कोई मजबूर औरत, कोई बोझ उठाए जा रही है, बोझ उठाया जा रहा है, कोई बूढ़ा आगे बढ़ के दूसरों का बोझ उठाना, उनकी मदद करना बहुत बड़ी सिफत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले जिन अखलाक से जाने गए, पहचाने गए, उनमें से एक बहुत बड़ी सिफत तहमिलुल कल, तहमिलुल कल, आप दूसरों का बोझ उठाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों का बोझ उठाने वाले। मार्केट में जब हम बैठे हैं, दूसरों की मदद करनी चाहिए, और मदद चाहे वो जिस तरह की भी हो, हर जायज काम में, अच्छे काम में दूसरों के काम आना चाहिए। इसी तरह से हजरत, ये तालीम और इस नसीहत को खास तौर पर याद रखो, जब भी बाजार जाओ खरीदने के लिए कोई चीज, तो याद रखो बाजार में एक तरफ बड़े बड़े कारोबारी होते हैं, बड़ी बड़ी दुकानें होती हैं, और हम अमूमन खरीदने के लिए बड़े बड़े कारोबारी और बड़ी बड़ी दुकानों में जाते हैं। लेकिन मेरे भाई याद रखो, बाजार में कुछ ऐसे मजबूर भी आपको नजर आएंगे, एक ऐसे कमजोर ताजिर भी नजर आएंगे, बूढ़ी है, बूढ़ा है, घर में आराम करने की उम्र है, और उनकी मजबूरी है कि औलाद नाफरमान निकली या अपना पेट भरने के लिए आप मेहनत करते हैं। बाजार जब भी जाओ, ये हमारा मामूल है, हम बड़े कारोबारियों के पास खरीदते हैं, लेकिन दूसरों की भलाई, दूसरों की मजबूरी को देखकर तड़पना, ये मोमिन की पहचान है। कभी कभार अपनी जिंदगी की जरूरियात ऐसे छोटे छोटे कारोबारियों से भी खरीद लो जो मालदार बनने के लिए नहीं कमाते हैं, बल्कि पेट भरने के लिए कमाते हैं। आज वो अगर कमा के जाएगा, कल सुबह उसके घर में चूल्हा जलेगा। आज अगर वो कमा के नहीं जाएगा, कल सुबह उसके घर में चूल्हा नहीं जलेगा। अपने अपनी क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज करके सही, थोड़ा तनाजुल इख्तियार करके सही, ऐसे मजबूर, ऐसे ज़ईफ, ऐसे कमजोर, ऐसे बूढ़े, ऐसे बच्चे जो मार्केट में अपना पेट भरने के लिए, वो कमाने के लिए आए, ऐसों के पास खरीदना ना भूलो। ये नुस्ख खैर खाही का बहुत बड़ा जरिया है। इसी तरह से हजरत, शरीयत की एक तालीम ये भी है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज मार्केट जहां भी है, बाजार जहां भी है, वहां अल्लाह का शुक्र है मस्जिदों का जाल बिछा हुआ है। एक एक मार्केट के अंदर, एक एक बाजार के अंदर कई कई मस्जिदें होती हैं। जरूरी है, खुसूसन वो लोग जो सुबह से शाम तक मार्केट में रह के कारोबार करते हैं, बिजनेस करते हैं, कि आप जहां बिजनेस कर रहे हैं, आपके मार्केट में मस्जिद है, मस्जिद से भी आपका रिश्ता गहरा होना चाहिए। हैया अला सलाह, हैया अला फलाह की आवाज सुन के आपको थोड़ी देर के लिए अपनी दुकान बंद करके मस्जिद आना चाहिए। कारोबारियों का रिश्ता मस्जिद से मजबूत होना चाहिए। जबकि अफसोस के साथ कहना पड़ता है, कितने ऐसे कारोबारी हैं मस्जिद के अतराफ रहते हैं, और बसा औकात ऐसे भी हैं कि मस्जिद की दुकान में किराए पे रहते हैं, नमाज के लिए मस्जिद आने की तौफीक नहीं होती, और मस्जिद आते हैं तो पेशाब पखाने के लिए आते हैं बस। महरूम हैं ये लोग, महरूम हैं ये लोग। जो लोग कारोबार, जो लोग बाजार में रह के कारोबार करते हैं, उनके लिए जरूरी है कि मस्जिदों से उनका रिश्ता मजबूत हो। अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु मदीने की मार्केट में गए, और मदीने की मार्केट में जाके कहा, ऐ कारोबारियों, क्या कर रहे हो? जाओ मस्जिद में मीरास नबूवत तकसीम हो रही है, जाओ मस्जिद में देखो प्यारे नबी की मीरास तकसीम हो रही है। कारोबारी भागे भागे मस्जिद में आए, देखा कुछ नहीं, वापस गए। अबू हुरैरा से कहा कि अबू हुरैरा, आपने कहा कि मस्जिद में मीरास नबूवत तकसीम हो रही है, वहां तो हमने कोई चीज तकसीम होते हुए नहीं देखा। अबू हुरैरा ने कहा, तुमने मस्जिद में पढ़ने पढ़ाने वालों का एक ग्रुप देखा कि नहीं, जो हलाल और हराम, जायज और नाजायज की तालीम एक दूसरे को दे रहे थे? हाँ, कहा वो जमात तो हमने देखी। कहा यही तो मीरास नबूवत है, यही इल्म नबूवत है जो अंबिया की मीरास है। कहा कि मार्केट में रह के जैसे तुम कारोबार करते हो, मार्केट से मुत्तसिल अगर मस्जिद है, मस्जिद में होने वाले खुतबे, मस्जिद में होने वाले दर्स, मस्जिद में होने वाले बयानात, और मस्जिद में होने वाली इबादतों में भी तुम्हारी हिस्सेदारी होनी चाहिए। तो हजरत, जरूरी है कि कारोबारी तबका मसाजिद से जुड़े। अल्हम्दुलिल्लाह जहां भी मार्केट है, वहां मस्जिदों का जाल बिछाया गया है। ऐसी बहुत सारी तालीमात हैं जो शरीयत ने मार्केट के हवाले से, बाजार के हवाले से दी हैं। हमें कारोबार करते हुए, खरीदते हुए या बेचते हुए, बाजार जाते हुए इन तालीमात का लिहाज रखने की जरूरत है। दुआ है रब्बुल आलमीन से, अल्लाह तबारक व तआला कहने वाले को, सुनने वालों को किताब सुन्नत में आई हुई इन तालीमात की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।
حضرات ایک اعلان پہ اپنی گفتگو میں ختم کرتا ہوں. الحمدللہ آپ ہر مہینہ ایک جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے تعاون کرتے ہوئے آئیں. ہماری چار مینار مسجد ٹرسٹ بورڈ کے تحت ماہانہ 160 ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیا جاتا ہے جن کا خرچ 1.5 لاکھ روپے ہے, اور یہ خرچ آپ ہی احباب کے تعاون سے جو پورا ہوتا ہے. آج کا چندہ ڈائلسس کے ان مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. دو درخواست ہے کہ آپ اپنے ان مجبور بھائیوں کی مدد کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.